ख़वातीन और हज़रात, आज फिर हम आपका खैर मकदम करते हैं आज की इस नशिस्त में। आज की नशिस्त में हम गुफ्तगू करेंगे मसीह यस्सु की ज़ात पर। बहुत से मसीही लोग हैं जो कि अभी भी कन्फ्यूजन का शिकार हैं। उन्हें सही तरीके से यस्सु मसीह की असल शनाख्त का पता नहीं है। तो कुछ लोग ये शायद मानते हैं कि उन्हें तख्लीक किया गया था, वो मखलूक है और खुदा बाप के बराबर नहीं है। जबकि किताब मुकद्दस में हमें वाज़ेह तालीम मिलती है कि बाइबल मुकद्दस में एक ही खुदा है, जिसमें तीन शख्सियात हैं, बाप, बेटा और रूल कुद्दस। ये तीनों की तीनों को इटर्नल है और को इक्वल है, कि ये अजल से हैं और अबद तक हैं और तीनों एक दूसरे के बराबर हैं। हम किताब मुकद्दस में से कुछ हवाला जात देखेंगे जो हमें इस बात पर मजीद सबूत देंगे, और हम ये बात जान लेंगे कि वाकई यीशु मसीह जो है वो खुदा बाप के बराबर है। मेरे साथ आज की नशिस्त में मेरे मेहमान हैं जनाब शरा साहब। मैं उनका भी खैर मकदम करता हूँ। वेलकम शरा साहब। जी जोधा भाई, बहुत शुक्रिया। खुदा आपको बरकत दे। तो आज की नशिस्त में हम फिलिपियों 2 बाब देखेंगे। यहाँ पर क्या लिखा है? फिलिपियों का खत, इसका बाब नंबर 2, आयत नंबर 5 से मैं आगे पढ़ूंगा। वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यस्सु का भी था। उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था, खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और खादिम की सूरत अख्तियार की और इंसानों के मुशाबह हो गया। और इंसानी शक्ल में जाहिर होकर अपने आप को पस्त कर दिया और यहाँ तक फरमाबरदार रहा कि मौत, बल्कि सलीबी मौत गवारा की। इसी वास्ते खुदा ने भी उसे बहुत सरबुलंद किया और उससे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है, ताकि यस्सु के नाम पर हर एक घुटना झुके, ख्वाह वो आसमानियों को हो, ख्वाह जमीनियों का, ख्वाह उनका जो जमीन के नीचे है, और खुदा बाप के जलाल के लिए हर एक जुबान इकरार करे कि यस्सु मसीह खुदावंद है। इन आयात का जो खुलासा है वो उस पर हम मजीद बातचीत करते हैं। पौलुस रसूल फिलिपियों की कलीसिया से ये बात कह रहे थे कि आप एक दूसरे को बेहतर समझो और आप में फरोतनी होनी चाहिए। अगर आप ये सियाको सबाक पिछली आयत में पढ़ेंगे तो आपको ये वाज़े पता चल जाता है। और फिर वो यीशु मसीह के बारे में, यीशु मसीह की मिसाल देते हुए कहते हैं उनसे उनसे कि यीशु मसीह जो के खुदा के बराबर थे, खुदा से मुराद यहाँ खुदा बाप की ज़ात है, लेकिन फिर भी उन्होंने अपने आप को खाली कर दिया। आयत नंबर 6 पर हम गौर करेंगे और इसके एक एक लफ्ज पर हम तफसील से गुफ्तगू करेंगे। उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था। अब ये खुदा की सूरत क्या है? यूनानी में अगर आप लफ्ज मॉर्फे देखते हैं तो इसका मतलब है वेरी नेचर, कि खुदा की मुकम्मल जो फितरत है, खसूसियात जो हैं वो सारी की सारी यस्सु मसीह में मौजूद है। खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज ना समझा। तो वो पहले खुदा के बराबर थे, लेकिन उस चीज को उन्होंने कब्जा में रखने की चीज ना समझा। ऐसा नहीं है कि वो खुदा के बराबर नहीं थे और उन्होंने इस बात पर कब्जा करना चाहा कि मैं खुदा के बराबर बन जाऊं, बल्कि उन्होंने क्या किया है, उन्होंने, वो पहले खुदा के बराबर थे। वो कब्जा में उस चीज को रखा जाता है जो आपके पास पहले ही मौजूद हो। अगर कोई आपके पास पहले मौजूद नहीं थी तो वो चीज, उसको आप कब्जा में नहीं रख सकते, बल्कि उसके लिए एक ख्वाहिश करते हैं और कोशिश करते हैं कि उस चीज को आप उस पर काबिज हो जाएं। तो जिस जो पहले ही आपकी पोजेशन में है, आपकी तहवील में है, ऐसी चीज जो है उसको आप कब्जा में रखते हैं। लेकिन यहां पर यीशु मसीह ने कब्जा में रखने की चीज ना समझा। मतलब ये है कि वो खुदा की सूरत पर थे, मतलब ये कि वो खुदा की मुकम्मल जो फितरत, सिफात, खसूसियात जो हैं सारी की सारी यीशु मसीह में मौजूद थी। और खुदा के बराबर होने को, बेशक वो खुदा के बराबर थे रुतबे के एतबार से, अपनी ताकत के एतबार से, हर तरह से, कब्जा में रखने की चीज ना समझा।
تو انہوں نے یہ نہیں سمجھا کہ مجھے یہ الہی ذات ہی رہنا ہے، بلکہ اپنے آپ کو خالی کر دیا۔ جب خالی کیا ہے تو انہوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے خدائی صفات تو نہیں چھوڑی، لیکن جو جاہ و جلال تھا وہ یسوع مسیح نے اس سے اپنے آپ کو خالی کیا ہے اور خادم کی صورت اختیار کی ہے۔ یہ خادم کس کے بنے ہیں؟ یہ خدا باپ کے بنے ہیں یہاں پر خادم، اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا۔ اس کے بعد یسوع مسیح جو ہے خادم بننے کے بعد انہوں نے سب چیزیں جو ہیں باپ کے اختیار میں دے دی ہیں، اور خود فیصلے نہ کرنے کا ٹھان لیا تاکہ وہ باپ کی مرضی پوری کریں۔ اسی لیے جب وہ جسم میں ظاہر ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ میں ہر کام اور ہر بات جو کرتا ہوں وہ اپنی باپ کی مرضی کے مطابق کرتا ہوں، اور پھر وہ انسانوں کے مشابہ ہو جاتے ہیں، اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا، اور یہاں تک فرما بردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ یہ پست کرنا، خالی کرنا، ان دو الفاظ پر غور کیجئے۔ ایک شخص اپنے آپ کو خالی اسی صورت میں کرے گا جب اس کے پاس کچھ موجود ہوگا، اور وہ پست تب ہی کرتا ہے جب وہ ایک اعلیٰ حیثیت میں پہلے سے موجود ہوگا۔ یسوع مسیح خدا باپ کے برابر تھے، انہوں نے اپنے آپ کو خالی کیا ہے، اور پھر خالی کرنے کے بعد انہوں نے خادم کی صورت اختیار کی ہے۔ جب خادم کی صورت اختیار کی ہے تو انہوں نے سارا جو فیصلہ کرنے کا اختیار ہے وہ باپ کے سپرد کر دیا ہے، اور باپ کی مرضی جو ہے اس کے مطابق وہ کام کرتے رہے، اور وہ جو الفاظ بھی بولتے وہ باپ کی مرضی کے مطابق بولا کرتے تھے۔ تو پھر وہ انسانوں کے مشابہ ہو گیا اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو مزید پست کر دیا ہے، یہاں تک کہ فرمانبردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت، صلیبی موت جو کہ ایک بڑی لعنتی قسم کی موت اور بری موت سمجھی جاتی تھی، وہ تک یسوع مسیح نے گوارا کی ہے۔ ابھی اسی کو ہم دیکھتے ہیں جو کہ ایک دوسری ٹرانسلیشن آپ کو بتاتے ہیں یہوہ وٹنس کی۔ یہوہ وٹنس اپنے آپ کو مسیحی کہتے ہیں، لیکن ان کے عقائد جو ہیں بالکل کتاب مقدس کے منافی ہیں۔ خاص طور پر یسوع مسیح کی ذات جو ہے، یسوع مسیح کے ذات پر انہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح ایک فرشتہ تھے، انہیں تخلیق کیا گیا ہے، اور ہرگز وہ یسوع مسیح کو خدا باپ کے برابر نہیں سمجھتے۔ یہاں پر دیکھیں یہوہ وٹنس کی ٹرانسلیشن آپ دیکھ سکتے ہیں، اسکرین پر ہے۔ مسیح یسوع جیسی سوچ رکھیں، چلیں رفلی یہ ٹرانسلیشن تو ایکسیپٹڈ ہے، لیکن چھٹی آیت میں دیکھیں وہ خدا کی طرح تھے۔ اچھا، خدا کی طرح تھے، ان سے کیا مراد ہے؟ کیا یہ مسیح یسوع میں، کیا یہ ہوا وٹنس یہ مانتے ہیں کہ یسوع مسیح میں وہ خوبیاں، وہ صلاحیتیں تھیں جو خدا میں تھیں، خدا باپ میں تھیں؟ اس لیے یہ کہیں گے نہیں۔ لیکن خیر، جب آپ کی بات ہوگی کسی یہوہ وٹنس شخص سے تو آپ ان سے یہ اس بات کی وضاحت لے سکتے ہیں، لیکن ان کے دل میں کبھی یہ خیال نہیں آیا کہ وہ خدا کے اختیار کو چھین کر اس کے برابر بنے۔ ان لوگوں نے بالکل اپوزٹ ٹرانسلیشن کی ہے، لیکن ان کے دل میں، ان سے مراد یسوع مسیح کے دل میں کبھی یہ خیال نہیں آیا کہ وہ خدا کے اختیار کو چھین کر یہاں پر یسوع مسیح کو ایک باغی قسم کی شخصیت جو ہے یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یسوع مسیح چھین نہیں رہے اختیار کو، بلکہ وہ اپنے آپ کو خالی کر رہے ہیں۔ یہ بات اپوزٹ کر رہے ہیں یہوہ وٹنس یہاں پر، کہ خدا کے برابر بنے۔ اچھا، یہاں پر یسوع مسیح یہوہ وٹنس کے مطابق ایک ڈیزائر کر رہے ہیں، اس بات کی خواہش کر رہے ہیں کہ وہ خدا کے برابر بنے، اگرچہ انہوں نے نہیں کا لفظ استعمال کیا ہے، ٹھیک ہے، کبھی خیال نہیں آیا۔ یہوہ وٹنس یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ خدا کے وہ برابر نہیں تھے، حالانکہ کتاب مقدس میں اگر آپ یونانی میں جائیں، اردو کی ٹرانسلیشن جو ہے وہ بھی ٹھیک ہے، یسوع مسیح پہلے سے ہی برابر تھے، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو خالی کیا ہے۔ دوسرا ایک یہ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ خدا کی صورت پر یسوع مسیح تھے تو کہتے ہیں کہ خدا کی صورت پر تو آدم بھی تھا۔ اب ہم اس کے لیے دیکھتے ہیں کہ آدم جو ہے وہ کس قسم کی صورت اس کے پاس تھی۔ کیا جب وہ گناہ کرنے سے پہلے انسان تھا تو کیا وہ خدا کی طرح تھا؟ بالکل خدا کے برابر تھا اگر خدا کی صورت پر تھا؟ تو جواب یہ ہے ہرگز نہیں، کیونکہ آدم ایک مخلوق ہے۔ یسوع مسیح کو جب خدا کی صورت پر کہا گیا ہے تو وہ صورت کیا ہے، اس پر ہم تھوڑا تفصیل سے بات چیت کرتے ہیں۔
मैं आपके लिए पैदाइश 3 बाब की कुछ आयत जो हैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। यहाँ पर आयत नंबर 1 से देखिए, और सांप कुल दश्ती जानवरों से जिनका जिनको खुदावंद खुदा ने बनाया था चालाक था, और उसने औरत से कहा, क्या वाकई खुदा ने कहा है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना? सांप जो है औरत से सवाल कर रहा है। औरत ने सांप से कहा कि बाग के दरख्तों का फल तो हम खाते हैं, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा है कि तुम ना तो उसे खाना और ना छूना, वरना मर जाओगे। सो औरत को ये इंस्ट्रक्शंस पता है जो कि फिल हकीकत आदम को दी गई थी। सो आदम ने हवा को, औरत को बता दिया है कि ये खुदा ने इंस्ट्रक्शन दी है। तब सांप ने औरत से कहा कि तुम हरगिज ना मरोगे, बल्कि खुदा जानता है कि जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम खुदा की मानिंद नेको बद के जानने वाले बन जाओगे। सो शैतान यहां पर कह रहा है कि तुम खुदा की मानिंद नेको बद के जानने वाले बन जाओगे। इसका मतलब है कि आदम और हवा जो थे वो खुदा की तरह नहीं थे, उनमें वो इलाही सिफात मौजूद नहीं थे। बेशक उनके बारे में लिखा हुआ है कि आदम जो है वो खुदा की सूरत पर था, खुदा की शबीह पर था। औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आंखों को खुशनुमा मालूम होता है और अकल बख्शने के लिए खूब है, तो उस के फल में से लिया और खाया और अपने शोहर को भी दिया और उसने खाया। ये छठी आयत को अगर आप किंग जेम्स में देखते हैं तो यहाँ पर आदम का जिक्र है जो उसके साथ था, तो आदम उसके साथ मौजूद था। लेकिन आदम जो है उसने हेड ऑफ ए फैमिली जो है वो उसका रोल प्ले नहीं किया, बल्कि उसने औरत को शैतान के साथ बातचीत करने का मौका दिया। लेकिन जब वो फल खा रहा था तो उसे भी ये मालूम था, तो वो भी खुदा की मानिंद बनना चाहता था ताकि वो नेकी और बदी की पहचान जो है उसको पता चल जाए। सो लिहाजा एक जगह पर एक शख्स है जो कि आसमानी आदम है, यसु मसीह, जो अपने आप को खाली कर रहे हैं। वो खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज नहीं समझते, बल्कि अपने आप को खाली करते हैं और खादिम की सूरत अख्तियार करते हैं और इंसानों के मुशाबा हो जाते हैं। दूसरी तरफ आदम पैदाइश 3 बाब में वो शख्सियत है जो खुदा की मानिंद बनना चाहता है और फल खाकर नेकी और बदी की पहचान करना चाहता है ताकि वो खुदा की मानिंद बन सके। सो दोनों जो हैं उनमें फर्क है। अब हम देखते हैं इब्रानियों पहले बाब में उसकी 3 आयत पर कि यीशु मसीह जो थे वो किस किस्म की, किस तरह से वो खुदा की इमेज थे। वो उसके जलाल का परतू, ये यीशु मसीह के बारे में लिखा है, वो उसके जलाल का परतू और उसकी ज़ात का नक्श होकर सब चीज़ों को अपने कलाम की कुदरत, अपनी कुदरत के कलाम से संभालता है। सो यीशु मसीह के बोले अल्फाज में इतनी ताकत है कि वो सब चीज़ें जो हैं जिससे उन्होंने आलम भी पैदा किए, उन सब चीज़ों को वो संभाले हुए है। इसको मैं आयत नंबर 2 से पढ़ता हूँ ताकि इसकी मजीद वजाहत हो जाए। इस जमाना के आखिर में हमसे बेटे की मार्फत कलाम किया, जिसे उसने सब चीज़ों का वारिस ठहराया और जिसके वसीला से उसने आलम भी पैदा की है। सो जो वारिस ठहराया गया है ये बेशक यसु मसीह को ठहराया गया है, इसलिए कि यसु मसीह जो कि खुदा के बराबर थे, फिलिपियों 2 बाब में हमने देखा, जब वो उन्होंने खादम की सूरत अख्तियार कर ली तो फिर यसु मसीह जो है वो तब भी वारिस ठहरे, और जिसके वसीला से उसने आलम भी पैदा किया, और यीशु मसीह के वसीला से ही आलम पैदा किए गए हैं। और एक दूसरी कुलसियों की किताब में हमें पता चलता है कि तमाम चीज़ें उसी के लिए पैदा की गई हैं। वो उसके जलाल का परतू और उसकी ज़ात का नक्श होकर सब चीज़ों को अपनी कुदरत के कलाम से संभालता है। तो उसकी ज़ात किसकी? खुदा की ज़ात, खुदा के जलाल का परतू यीशु मसीह, और उसकी ज़ात का नक्श और खुदा की ज़ात का नक्श। मतलब ये कि जो जो सलाहियतें, जो जो क्वालिटीज खुदा बाप में हैं वही सब की सब यीशु मसीह में मौजूद हैं, और वो नक्श होकर सब चीज़ों को अपनी कुदरत के कलाम से संभालता है। वो गुनाहों को धोकर आलबे बाला पर किबरिया की दाहिनी तरफ जा बैठा है। किबरिया से मुराद यहाँ पर खुदा बाप है। सो हमें पता चलता है सामईन के
यसु मसीह जो हैं वो किस तरह से खुदा के बराबर हैं। इतनी आयात पर हमने थोड़ा सा गुफ्तगू की। मैं मौदू करना चाहता हूँ जनाब शराज साहब को कि वो भी अपने ख्यालात का इजहार करें। जी शराज भाई। जी शराज साहब, आपको आवाज़ आ रही है? जी जो भाई, जी जी जो भाई आवाज़ आ रही है आपकी। तो जो भाई बड़े अच्छे तरीके से आप फिलिपियों 2:6 को आपने एक्सप्लेन किया, बयान किया। और जहाँ तक बड़ी अच्छी डेफिनेशन आपने बयान की आदम और बुजुर्ग आदम और हवा के तलक से। वो खुदा की मानिद बनना चाहता था, लेकिन यीशु मसीह जो खुदा हैं उन्होंने अपने जलाल को, अपने उस इख्तियार को जो है उन्होंने छोड़ दिया। ठीक है। और खादम की सूरत इख्तियार की और इंसानों के मुशाबा हो गया। अब यहोवा विटनेस वालों की जहाँ तक आप बात करते हैं, तो ये तो अगर आप इनकी ट्रांसलेशन को पढ़ेंगे ना, तो हर जगह जहाँ पर यीशु मसीह की अलूयत बयान की गई है नए अहदनामे में, इन्होंने खुदा के कलाम को चेंज किया हुआ है, बेगार डाला हुआ है। ठीक है। और कहने को कहते हैं जी हमारी असल किताब, यहोवा विटनेस वालों की ये हालत है। मुझे इनकी तालीम की समझ नहीं आती कि ये लोग किस तरह के हैं। खुद पढ़ते हैं, देखते हैं, लेकिन कलाम को कबूल नहीं करते। आपको पता है इन लोगों की तालीमात का कि किस कदर बिद्दत से भरी हुई और गुमराही की तालीमात हैं। सिर्फ उनका सारा फोकस होता है यीशु मसीह को हम एक मखलूक साबित कर दें। ठीक है। लोग यीशु मसीह की राह से हट जाएं, उसे मानना या उस पर बाइबल मुकद्दस के मुताबिक ईमान रखना छोड़ दें, तो ऐसा हो नहीं सकता कभी भी। चाहे जितना मर्जी ये खुदा यीशु मसीह को डिग्रेड करें, लेकिन को जो मसीह के फॉलोअर हैं, खुदा उन पर ईमान रखने वाले हैं, वो तो कभी भी गुमराह हो नहीं सकते, जैसा कि ये गुमराह हो चुके हैं। ठीक है। जो तो भाई, जहाँ तक आप इख्तियार की बात कर रहे हैं और बराबर होने की बात कर रहे हैं, तो अगर आप फिलिपियों कुलसियों 2:9 को पढ़ें, तो वहाँ पर लिखा हुआ है क्योंकि अलूयत की सारी मामूरी उसी में मुजस्सम होकर सुकूनत करती है, मुजस्सम होकर सुकूनत करती है, और तुम उसी में मामूर होगे, और जो सारी हुकूमत और इख्तियारात का सर है। अब यहाँ पर हमें पता चलता है कि अलूयत की सारी मामूरी जो है वो खुदा यीशु मसीह में मुजस्सम होकर सुकूनत करती है, और हम भी उसी में मामूर हैं। और सारी हुकूमत और इख्तियार का वो सर है। जब वो सर है, तो फिर हुकूमतों का और इख्तियारात का जो सर है, वो कोई मखलूक या इंसान तो हो नहीं सकता। ठीक है। पहली बात ये कि ये खुदावंद यीशु मसीह जब जिस्म की सूरत में आते हैं, तो और उन्हें इख्तियार बख्शा जाता है। बड़ा ये इस बात को लेते हैं, वो जी इख्तियार दिया गया, इख्तियार लेने वाला है। ठीक है। तो अपना उसका इख्तियार नहीं है, कुछ भी यीशु मसीह का अपना नहीं है। इतना कि ये खुदावंद यीशु मसीह को डिग्रेड करते हैं, उसे नीचा करने की कोशिश करते हैं कि किसी तौर पर वो खुदा साबित न हो या खुदा बाप के बराबर साबित न हो। जबकि हमें बाइबल मुकद्दस में वाज़ह इस बात की तालीम मिलती है कि खुदा बाप, बेटा और रूह कुदस एक खुदा है। वो जलाल में एक है, अपनी अलूयत में एक है, अपने इख्तियार में एक है, अपनी रूह में एक है। लेकिन फिर भी जिन लोगों ने नहीं मानना, उनका काम है मैं तो ना मानूं। जितने मर्जी उन्हें रेफरेंस के साथ समझाए, दलीलें दें, लेकिन जो उन्होंने सीख लिया हुआ ना, जो गलत तालीम, गलाजत की तालीम, हलाकत की, गुमराही की तालीम उन लोगों ने सीख लिया है, उससे वो कभी भी जो है ना पीछे हट नहीं सकते। क्योंकि मुखालफे मसीह भी तो इन्हीं लोगों में से है ना। ठीक है। और अगर आप जोसेफ भाई यहूदा का खत पढ़ें, यहूदा का खत और उसका 26 आयत को पढ़ें, तो वहां पर आपको एक और बात मिलेगी। मैं निकाल रहा हूँ यहूदा का खत। जी, यहूदा का खत है, वहां पर लिखा हुआ है 25 आयत में लिखा है, उस खुदाए वाहिद का जो हमारा मुनज्जी है, जलाल और अजमत और सल्तनत और इख्तियार हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से अज़ल से है, अब भी हो और अब्दुल्लाबाद रहे, आमीन। अब इस हवाले के तलक से खुदा बाप का जलाल जो है, वो खुदा बाप का जलाल, अजमत और सल्तनत और इख्तियार हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से अज़ल से है। अगर खुदावंद यीशु मसीह को ये लोग मखलूक मानते हैं, तो कोई मखलूक अज़ल से हो नहीं सकता।
اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ تو یسوع کو تخلیق کرواتے ہیں کہ جی یسوع تو تخلیق ہوئے، جبکہ ایسا بائبل مقدس میں ایک بھی ہمیں ریفرنس نہیں ملتا، اور اس ٹاپک پر جب بات ہوتی ہے پھر ان سے ثابت بھی نہیں ہوتا کہ یسوع تخلیق ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس اگر ریفرنس کو بھی، اس حوالے کو بھی ہم بغور پڑھتے ہیں اور الفاظ کی ترتیب کو دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا باپ کا جلال، عظمت اور سلطنت اور اختیار ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے ازل سے ہے۔ اگر یسوع مسیح ازل سے ہیں تو باپ کا سب کچھ ہے، اگر یسوع مسیح ازل سے نہیں ہے ان بدعتیوں کی تعلیم کے مطابق تو پھر باپ کا بھی کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ اختیار جو ہے وہ ازل سے ہے۔ اب یسوع مسیح کا بات کرتے ہیں جو اختیار دیا گیا، تو اختیار خدا کا کلام کے مطابق کہ یسوع مسیح اگر کرسیاں دونوں کے حوالے کو بھی دیکھیں تو وہاں پر کیا لکھا ہے کہ وہ سر ہے، حکومت کا، اختیارات کا وہ سر ہے۔ جب وہ سر ہے تو پھر اسے اختیار دینے کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ بحیثیت بطور بشر ہوتے ہوئے جب خداوند یسوع مسیح نے جسم لیا، اس دنیا میں آئے، مقدسہ مریم کے باطن سے پیدا ہو کر، تو اختیار جو دیا گیا تھا وہ اس جسم کو دیا گیا، جبکہ روح میں وہ حکومتوں اور اختیارات کا سر ہے، اور سر ہے، جب وہ خود سر ہے تو اسے اختیار دینے کی ضرورت نہیں، لیکن بطور بشر ہوتے ہوئے، انسان ہوتے ہوئے اسے اختیار باپ کی طرف سے بخشا گیا، ٹھیک ہے۔ آپ کو بھی اس بات کا پتہ ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ کافی اس پر بحث و تکرار بھی ہوتی ہے، لیکن جب بات انہیں ایویڈنس دیے جاتے ہیں، پروف دیا جاتا ہے، پھر یہ اس پر خاموش ہو جاتے ہیں، ان کے پاس جواب ہی نہیں ہوتا۔ صرف ان کا مائنڈ سیٹ ایک جگہ پر سیٹ ہے کہ یسوع مسیح کو ہم نے بطور ایک انسان ماننا ہے، مخلوق ماننا ہے، ایک فرشتہ ماننا ہے، جبکہ ایک بات اپنی یہ آج تک ثابت نہیں کر سکتے، اور نہ ہی یہ، اور نہ ہی مسیحک جوڈائزم والے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی ان میں سے آج تک کچھ بھی ثابت نہیں کر سکا۔ جتنی تعلیمات ان کی خداوند یسوع مسیح کے اگینسٹ ہیں، اس کے خلاف ہیں، آج تک تو ثابت نہیں کر سکے۔ تو مزید جو بھائی اس پر بات ہوگی، ڈسکشن ہوگی، تو آپ بات کریں۔ جی بہت شکریہ شراز بھائی۔ خواتین و حضرات، جو بقیہ آیات ہیں فلپیوں باب نمبر 2 کی، اس کے اوپر مزید تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہوہ وٹنس نے اپنی ٹرانسلیشن میں ان کی ٹرانسلیشن کیسے کی ہوئی۔ اب اگر آیت نمبر 8 پر اگر آپ غور کریں، اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا اور یہاں تک فرمانبردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی، اسی واسطے خدا نے بھی اسے بہت سر بلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ یسوع کے نام پر ہر ایک گھٹنا جھکے، خواہ آسمانیوں کا ہو، خواہ زمینیوں کا، خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہیں، اور خدا باپ کے جلال کے لیے ہر ایک زبان اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ جب یسوع مسیح اپنا فدیہ دینے کا کام مکمل کر چکے تو خدا باپ جو ہیں انہوں نے نہ صرف یسوع مسیح کو اپنے دائیں طرف تخت پر بٹھایا، بلکہ انہوں نے یسوع مسیح کو وہ نام دے دیا جو کہ سب ناموں سے اعلیٰ ہے، اور ایسا نام کہ جس پر آسمانی لوگ ہوں یا زمین پر رہنے والے یا زمین کے نیچے عالم ارواح یا پاتال میں رہنے والی جتنی روح ہیں، ساری کی ساری اس نام کے سامنے گھٹنا ٹیکیں، اس نام پر گھٹنا ٹیکیں اور جھکیں، اور زبان سے یسوع کے خداوند ہونے کا اقرار کریں۔ ان آیات کو ہم ملاحظہ کریں گے یہوہ وٹنس ٹرانسلیشن میں کہ انہوں نے کیسے ٹرانسلیٹ کیا، اور پھر اس کے بعد میں آپ کو وضاحت دوں گا مزید اس کو یسایہ 45 باب میں سے بھی کہ یہ کس طرح سے آیت یسوع مسیح پر اپلائی ہو رہی۔ اب ملاحظہ کیجئے یہی آیات، آیت نمبر 8 سے میں پڑھتا ہوں، یہوہ وٹنس ٹرانسلیشن ہے۔ اور جب وہ انسانی طور پر آئے تو انہوں نے خاکساری سے کام لیا اور موت کا سامنا کرتے وقت بھی فرمانبردار رہے یہاں تک کہ سولی۔ جو سلیب ہے، اس کی ٹرانسلیشن سولی ہے، انہوں نے کر دی ہے، اور یہ اس پر بھی کبھی خدا نے موقع دیا تو ضرور بات کریں گے کہ کیا یسوع مسیح سلیب پر مصلوب ہوئے تھے یا انہیں سولی پر لٹکایا گیا تھا، سولی پر جان دے دی۔ اسی وجہ سے خدا نے ان کو پہلے سے زیادہ اونچا مرتبہ دیا۔ اچھا، یہ پہلے سے زیادہ اونچا مرتبہ، اچھا یہ لفظ پہلے جو ہے، کیا یہ یونانی میں یا اردو ٹرانسلیشن میں ہے؟ آپ دیکھ لیں اس کو آیت نمبر 9 سے۔ اسی واسطے خدا نے بھی اسے بہت سر بلند کیا
اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے. سو لفظ پہلے جو ہے یہ اس کا ذکر نہ یونانی میں ہے اور نہ ہی اردو زبان میں، لیکن انہوں نے اپنی طرف سے لفظ پہلے لگا دیا ہے تاکہ ان کی جو ڈاکٹرن ہے وہ ثابت ہو سکے. اور پھر دیکھیے آپ، پہلے سے زیادہ اونچا مرتبہ دیا اور مہربانی سے وہ نام دیا جو باقی سب ناموں سے اعلیٰ ہے. مہربانی سے وہ نام دیا جو باقی. سو مہربانی اور باقی، کیا یسوع مسیح کو باپ کی طرف سے مہربانی کی ضرورت ہے، یا یہ کہ یسوع مسیح جو ہے اپنی اصلیت الوہیت کے اعتبار سے وہ ہر چیز ڈیزرو کرتے ہیں؟ 10ویں آیت دیکھیے. اب دیکھیں انہوں نے جو لفظ باقی استعمال کیا ہے اور مہربانی لفظ استعمال کیا ہے 9ویں آیت میں، کیا یہ اردو میں یا یونانی میں ہے؟ بالکل نہیں. اسی واسطے خدا نے بھی اسے بہت سر بلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے. سو یہاں پر نہ تو مہربانی کا ذکر ہے اور نہ ہی باقی ناموں کا ذکر ہے. لیکن یہوہ وٹنس آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے ٹرانسلیشن جو ہے کس طرح سے ٹویسٹ کی ہوئی ہے. اب مزید 10ویں آیت دیکھتے ہیں ہم یہوہ وٹنس کی ٹرانسلیشن، تاکہ ہر شخص یسوع کے نام پر گھٹنا ٹیکے، چاہے وہ آسمان پر ہوں یا زمین پر یا زمین کے نیچے، اور ہر شخص زبان سے اقرار کرے کہ یسوع مسیح مالک ہیں. اچھا، یہاں پر لفظ جو خدا کے بجائے، خداوند کے بجائے انہوں نے لفظ مالک کر دیا ہے یسوع مسیح کے لیے، تاکہ خدا باپ کی بڑائی ہو. جبکہ اس کو ہم صحیح جو ٹرانسلیشن ہے اردو ٹرانسلیشن اس میں دیکھیں، یا آپ یونانی میں بھی جا کر کنفرم کر سکتے ہیں، انگلش میں بھی کر سکتے ہیں کنفرم. 10ویں آیت میں یہ ٹرانسلیشن ہے، تاکہ یسوع کے نام پر ہر ایک گھٹنا جھکے، خواہ آسمانیوں کا ہو، خواہ زمینیوں کا، خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہیں، اور خدا باپ کے جلال کے لیے ہر ایک زبان اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہے. سو یہ خداوند کا لفظ انہوں نے نکال دیا ہے اور یہاں پر انہوں نے لفظ مالک کر دیا ہے. اچھا، یہ جو آیت تھی دراصل یہ ہمیں یسایہ 45 باب میں سے ملتی ہے. یسایہ 45 باب میں اگر اس کو میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں تو آیت نمبر 21 سے بھی ہم کر سکتے ہیں، یا آیت نمبر 22 سے بھی اگر دیکھا جائے. آیت 22 میں لکھا ہوا ہے یسایہ 45 باب میں، آئے انتہائی زمین کے سب رہنے والوں، تم میری طرف متوجہ ہو اور نجات پاؤ، کیونکہ میں خدا ہوں. یہاں پر یہوہ خدا بات کر رہے ہیں کہ میں خدا ہوں اور میرے سوا کوئی نہیں. میں نے اپنی ذات کی قسم کھائی ہے، کلام صدق میرے منہ سے نکلا ہے اور وہ ٹلے گا نہیں، کہ ہر ایک گھٹنا میرے حضور جھکے گا اور ہر ایک زبان میری قسم کھائے گی. سو یہ جو آیت یہوہ کے لیے تھی، پولوس رسول فلپیوں کے دوسرے خط میں وہ یسوع مسیح کے لیے لاگو کر رہے ہیں، اور یہ ثابت کر رہے ہیں کہ یہوہ یسایہ 45 کا تھا جس کے آگے ہر ایک گھٹنا جھکے گا اور جس کے خداوند ہونے کا اقرار ہر ایک زبان کرے گی، وہ در حقیقت یسوع مسیح ہے. تو عقیدہ تثلیث جو ہے وہ پھر سے ثابت ہو جاتا ہے بڑے واضح طریقے سے، کہ ایک خدا ہے جو کہ ایکاد خدا ہے، جسے ہم ٹرائیون خدا کہتے ہیں. اس کے اندر 3 ایکول شخصیات ہیں، کو ایٹرنل اور کو ایکول، باپ، بیٹا اور روح القدس. سو یہاں پر بڑی بغیر کسی شک و شبہ سے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یسوع مسیح جو ہیں وہ اپنی نیچر کے اعتبار سے، اپنے رتبے کے اعتبار سے ہر طرح سے برابر ہیں. اور جب انہوں نے خالی کیا تو انہوں نے کیسے اپنے آپ کو خالی کیا اور خادم کی صورت اختیار کی؟ جب وہ اپنے نجات دینے کا کام مکمل کر چکے تو خدا باپ نے پھر انہیں وہی رتبہ دے دیا جو ان کا پہلے تھا، تاکہ ہر ایک زبان اور ہر ایک گھٹنا جھکے، چاہے وہ آسمانیوں کا ہو یا زمینیوں کا یا زمین کے نیچے رہنے والے لوگوں کا. جو پاتال یا عالم ارواح کی روح ہیں وہ بھی یسوع مسیح کے آگے جھکیں اور یسوع مسیح کے خداوند ہونے کا اقرار کریں. تو اس پر مزید میں موضوع کروں گا اپنے بھائی شراح صاحب کو، کہ اگر وہ ان آیات پر کچھ کہنا چاہتے ہیں. جی شراح صاحب. جی شراح صاحب، اس وقت ان کا کال ڈسکنیکٹ ہو چکی ہے. تو خواتین و حضرات، آپ نے گفتگو سنی، تو امید ہے آپ نے کچھ چیزیں سیکھی ہوں گی اس سے. اگر آپ کے ذہن میں کسی قسم کا سوال ہے تو برائے مہربانی آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور کامنٹس لکھیے گا.
اس کے علاوہ اگر آپ کچھ اور مضمون چاہتے ہیں کہ جن پر ہم گفتگو کریں، وہ بھی برائے مہربانی ان موضوعات کو بھی ہمارے لیے سجیسٹ کیجیے گا، تاکہ ان پر بھی ہم کچھ ویڈیوز بنا سکیں۔ تو خدا آپ سب کے ساتھ ہو، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، اور خدا کے فضل سے ہم نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔